السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم تاریخ ابن کثیر کے اوپر آپ سے تفصیلی بات کریں گے. اس کتاب کے مصنف علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ ہیں. اس میں آپ نے تخلیق کائنات سے لے کر قیامت تک کے تمام حالات کا تفصیلی ذکر کیا ہے, جس میں آپ نے حضرت ہوا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق سے لے کر تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ادوار قرآن و حدیث کی روشنی میں بیان کیے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے زمانۂ جاہلیت سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت, چاروں خلفائے راشدین کے ادوار اور تمام اسلامی سلطنتوں کے ادوار, ان کے حالات اور واقعات کے مد نظر رکھتے ہوئے بیان کیے ہیں. اسلامی تاریخ کافی بڑی ہے, لہذا مصنف نے ہر سن کے آخر میں اس سن کے کچھ اہم واقعات الگ سے چند سطروں میں بیان کیے ہیں, تاکہ ہمارے جو اہل علم حضرات ہیں ان کو یاد رکھنے میں آسانی ہو. ان سب چیزوں کے باوجود تاریخ ابن کثیر کی جو امتیازی حیثیت ہے دیگر تاریخ کتب میں, وہ یہ کہ آپ نے تاریخ کو جس طریقے سے قرآن و حدیث کی روشنی میں بیان کیا ہے وہ قابل ستائش ہے. پھر دارالاشاعت کو ماشاء اللہ سے یہ سعادت حاصل ہے کہ دارالاشاعت نے پہلی دفعہ اردو ترجمے میں اس کی مکمل اشاعت کی, اور اس کے جو مختلف تاریخی کتب ہیں ان کے حوالہ جات بھی اندراج کیے, تاکہ ہمارے جو اہل علم حضرات ہیں ان کو پڑھنے میں آسانی ہو. لہذا اس کو پڑھیے اور اس سے استفادہ حاصل کیجیے. اب چلتے ہیں بک ریویو کی جانب. مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں, امام الانبیاء دیکھوں, حبیب کبریا دیکھوں, تمنا ہے دل رسول اللہ, تمنا ہے دل حبیب اللہ. وہ جن کے دم قدم سے صبح نے روشنی پائی ہوا میں. کوشش پسند آئی تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ. دل حبیب اللہ. وہ جن کے دم